बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। सुल्तान एकेडमी एंड फाउंडेशंस के अंदर हम आपको वेलकम करते हैं। स्टूडेंट, टुडे वी रीड अ फेमस नॉवल गुड बाय मिस्टर चिप्स. गुड बाय मिस्टर चिप्स is a most famous novel which is written by James Halton. James Halton is a famous novelist. In this novel, he described the personality of Mr. Chip, who is the protagonist of this novel. मिस्टर चिप्स जो हैं वो इस नावल के हीरो हैं और एक्चुअली जो हमारे ऑथर हैं जेम्स हेल्टन जो है वो उनकी पर्सनैलिटी के, उनकी शख्सियत के तमाम पहलुओं को उजागर करते हैं और वो ट्रिब्यूट पेश करते हैं मिस्टर चिप्स को। हमने प्रीवियस क्लासेस के अंदर जो है पढ़ा था कि हमने मिस्टर चैप्टर नंबर 1 को पढ़ा था और उसमें इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट किया था। स्टूडेंट, आज हम चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 2 को पढ़ने से पहले हम चैप्टर नंबर 1 के जो है इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को रिमेंबर करेंगे और अंडरस्टैंड करेंगे कि हमने जो चैप्टर नंबर 1 के अंदर हमने जो पढ़ा है और उसमें हमने क्या सीखा है। चैप्टर नंबर 1 के अंदर हमने 5 करेक्टर्स के बारे में पढ़ा था। 5 करेक्टर्स कौन से थे? सबसे पहले फर्स्ट करेक्टर इज़ मिस्टर चिप्स, हु इज़ द हीरो ऑफ दिस नावल, जो इस हीरो है इस नावल का। सेकेंडली हमने एक करेक्टर पढ़ा था जो मिसिस विकिड है, लैंडलेडी है, और ये जो है इनके बारे में पढ़ा था। और एक और करेक्टर था जो थर्ड करेक्टर था, मैरीवेल। एक्चुअली मैरीवेल इज़ द डॉक्टर, वो डॉक्टर भी हैं और फ्रेंड भी हैं मिस्टर चिप्स के। और इसके बाद हमने फोर्थ करेक्टर पढ़ा था। फोर्थ करेक्टर था वेदर बाय, और वेदर बाय इज़ द स्कूल मास्टर, ठीक है, हेड मास्टर्स हैं स्कूल, ठीक है, ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल के। और इसके साथ साथ हमने एक और कैरेक्टर के बारे में पढ़ा था, कोले। एक्चुअली जो कोले है ये वो स्टूडेंट है जिसे फर्स्ट टाइम ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल में मिस्टर चिप्स ने क्लास में डिस्टर्बेंस क्रिएट करने पर पनिश की थी, 100 दफ़ा लिखने को दिया था। इस उसके बाद स्टूडेंट, अब जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स थे इस चैप्टर के अंदर जो हमने पढ़े थे वो क्या थे कि हमने इसके अंदर हमने पढ़ा था कि आफ्टर रिटायरमेंट हाउ मिस्टर चिप्स जो है स्पेंड हिज लाइफ, कि वो किस तरह अपनी ज़िंदगी को गुजारा है रिटायरमेंट के बाद, उसकी जो डेली रूटीन है। एक्चुअली जो मिस्टर चिप्स है वो अपनी ज़िंदगी को अकॉर्डिंग टू ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल के मुताबिक ही गुजारा है। क्यों? क्योंकि वो बेल्स के अकॉर्डिंगली वो अपने तमाम वर्क करता है, डे को वो स्पेंड करता है। इसी तरह रात होने से पहले वो वाउंड अप हिज क्लॉक एंड वो टेक अ डिडक्टिव नॉवल, हार्डली ही रीड अ 1 पेज एंड ही स्लीप। तो इसके अंदर के वो अपनी घड़ी को चाबी देते और वो जासूसी नावल पढ़ते और साथ ही वो अभी मुश्किल से बमुश्किल ही एक पेज पढ़ पाते और वो गनूदगी में चले जाते। और इसी तरह वो फिर क्या कहते हैं कि जो मिस्टर चिप्स की हेल्थ के बारे में हमें बताते हैं कि मिस्टर चिप्स की जो हेल्थ थी वो बहुत फिज़िकली वो बहुत हेल्थी थे, फिज़िकली भी और साइकोलॉजिकली भी। क्योंकि मिस्टर चिप्स जो हैं उन जो डॉक्टर मैरीवेल है वो उनके बारे में कहते थे कि जो है मिस्टर चिप्स जो है अगर मरे भी तो वो किसी मौजी मर्ज से नहीं मरेंगे, किसी ऐसे या डेंजरस डिसीज़ से नहीं मरेंगे, वो यानी कि नेचुरल डेथ से ही मरेंगे, कुदरती मौत से ही मरेंगे, क्योंकि उनको मिस्टर चिप्स को कोई ऐसी बीमारी नहीं है। उसके बाद जो है वो उनकी जो है जेम्स हेल्टन जो है हमारे राइटर जो हैं उनकी मेमोरी को भी बताते हैं कि उनकी मेमोरी भी बहुत स्ट्रॉन्ग थी। और वो इस चैप्टर के अंदर जो है उनका फर्स्ट इंटरव्यू को जो है मिस्टर चिप्स अपने फर्स्ट इंटरव्यू को याद कर रहे हैं जो लिया था मिस्टर वेदर बाय ने ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल में। और वो इवन दैट कि वो उन्हें व्यूज़ और सीन्स भी याद थे कि मौसम कैसा था, वेदर कैसा था, और पे फ्लावर्स किस तरह के थे, और वो पूरा एक इन्वायरमेंट जो बना हुआ था वो उनके माइंड में था, यानी कि उनकी मेमोरी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी।
پھر اس کے چیپٹرز کے اندر جو ہے وہ تمام ان جو ہے پریویس اینڈ پاسٹ ایونٹس کو وہ یاد کریں. آج اسٹوڈنٹ ہم چیپٹر نمبر 2 کریں گے. چیپٹر نمبر 2 آج ہم اسٹارٹ کریں گے، اور اسٹوڈنٹ اسپیشلی یو ہائی لائٹ دا امپورٹنٹ پوائنٹس جو میں آپ کو بتاؤں گی، اور آپ نے اس کو ساتھ ساتھ ہائی لائٹ کر لینا ہے. Across the road behind the rampart of ancient alarms lay Brookfield resets under its bottom mantle of crappers. کریپس کہتے ہیں بیل کو، ٹھیک ہے، کسی بھی انگور کی بیل ہو سکتی ہیں یا شاخیں ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے. میٹلز کہتے ہیں کور کیا ہو، ٹھیک ہے، اور آٹم کہتے ہیں خزاں کو، اور ریسیٹس کہتے ہیں مائل سرخ رنگ کا. الارمس کہتے ہیں اسٹوڈنٹ درخت کا نام ہے، ٹھیک ہے، جو بہت زیادہ وسیع اور عریض تھا. اور اسی طرح اینشنٹ کہتے ہیں، اینشنٹ اسٹوڈنٹ کہتے ہیں قدیم کو یا اولڈ کو، یعنی کہ بہت پاسٹ ٹائم میں. اکراس کہتے ہیں پار، ٹھیک ہے، بیہائنڈ پیچھے، بیہائنڈ مین پیچھے. ریمپارٹس کہتے ہیں فصیل، ٹھیک ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اسٹوڈنٹ اس لائن کے اندر جو ہے وہ ہمیں جو ہے بروک فیلڈ پبلک اسکول جس جگہ واقع ہے وہ بتا رہے ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ سڑک کے پار پرانے درختوں کے بیچ بروک فیلڈ اسکول تھا. بیلوں کے جھرمٹ کی وجہ سے سرخ مائل بھورے رنگ کا دکھائی دیتا تھا. اب یہاں پہ اسٹوڈنٹ کیا پوائنٹ بنتا ہے کہ سچویٹڈ کہاں پہ تھا، کہ ارد گرد کیسا تھا. پھر اس کے گروپ آف 18th century بلڈنگ سینٹر اپون a quadrilateral angle and there was a playing field beyond. ٹھیک ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ 18ویں صدی میں تعمیر شدہ عمارتوں کی ایک مستطیل بنی ہوئی تھی، اور اس کے آگے کہیں ایکڑ کے کھیل کے میدان تھے. پلینگ فیلڈس بیونڈ، اس کے آگے، ٹھیک ہے، کھیل کے میدان تھے. اب یہ سارا جو ہے ہمیں اس کے ارد گرد کا انوائرمنٹ بتا رہے ہیں، کس کا، کہ کہاں پہ سچویٹڈ تھا بروک فیلڈ پبلک اسکول، جہاں پہ جو ہے مسٹر چپس ایز اے اسکول ماسٹر ورک کر رہے تھے. دین کیم دا اسمال ڈیپینڈ ولیج اینڈ اوپن فینس کنٹری. اوپن فینس، اوپن مین کشادہ، وائٹ واسٹ، اور فینس کہتے ہیں دلدلی، یعنی کہ بھٹی سے بنے، یعنی کیچڑ والی جو ہے وہ. کنٹری کہتے ہیں شہر کو یا ملک کو، ٹھیک ہے، گاؤں کو، ٹھیک ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اور اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا گاؤں تھا جس کے لوگوں کا، ٹھیک ہے، انحصار جو ہے ایک دوسرے پر انحصار کرتے تھے، اور اس کے ساتھ دلدلی علاقہ تھا. بروک فیلڈ ایز ویدر بائی ہیڈ سیڈ واز این اولڈ فاؤنڈیشنز. کے پریویس لیکچر کے اندر جب مسٹر چپس انٹرویو دینے گیا تھا تو وہاں پہ ویدر بائی نے کہا تھا کہ یہ جو بروک فیلڈ پبلک اسکول ہے یہ ایک پرانا ادارہ ہے. اسٹیبلش ان ریجن آف الزبتھ، یعنی کہ ملکہ الزبتھ کے دور میں اسے تعمیر کیا گیا یا اس کی بنیاد رکھی گئی. ایز اے گرامر اسکول، یعنی کہ گرامر اسکول کی حیثیت سے اٹ مائٹ ود بیٹر لک، اور کیا کہتے ہیں کہ یہ، اور اگر قسمت اس پر مہربان ہوتی، ٹھیک ہے، اگر اس پہ قسمت پہ مہربان ہوتی، ہیو بیکیم اے فیمس ایز ہارو، تو یہ ہارو اسکول جیسا مشہور ہوتا. فیمس مین مشہور ہوتا. اٹس لک ہاؤ ایور ہیڈ بین ناٹ سو گڈ، اس کی قسمت اتنی اچھی نہیں تھی. کیوں نہیں تھی؟ دا اسکول وینٹ اپ اینڈ ڈاؤن، کیونکہ اسکول کبھی عروج اور کبھی زوال کا شکار ہوتا. ڈویلنگ موسٹ ٹو نان ایگزسٹنٹ ایٹ ونس ٹائم، کبھی اس کا وجود جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتا، یعنی کہ اپس اینڈ ڈاؤنس آتے. بیکیم آلموسٹ illustrious at an other، تو پھر وہ کیا ہے کہ اس کی شہرت زمانے جو ہے وہ، اور یہ کافی شہرت حاصل کر چکا تھا. illustrious مین فیمس ہو چکا تھا، یعنی دوسرے اس میں پورے اس میں.
اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں اٹ واز ڈیورنگ months of this latter period in the reign of first George that the main structure had been rebuilt and large addition made. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس کی شہرت کے زمانے میں جارج اول کے دور حکومت میں اس کی مرکزی عمارت کو پھر سے تعمیر کیا گیا اور اس سے بہت وسعت دی گئی، یعنی کہ اس کو مزید بڑھایا گیا، یعنی کہ اس کا اگر جو بلڈنگ تھی وہ چھوٹی تھی تو اس کو مزید بڑا کر دیا لیٹر. لیکن آفٹر دا نپولینک وار، یعنی کہ نپولین وارز کے بعد کیا ہوا کہ انٹل مڈ وکٹورین ڈیز، تو وکٹورین جو ہے وکٹورین ٹائم کے اندر ملکہ وکٹوریہ کے جو دور حکومت کے وسط میں دا اسکول ڈکلائن اگین، تو اس وقت اسکول کو دوبارہ جو ہے زوال آیا، یعنی کہ ڈکلائن کہتے ہیں زوال آنا، اپس اینڈ ڈاؤنس آنا شروع ہوئے بوتھ ان دا نمبر اینڈ ریپیوٹ. تو پھر جو ہے اس کی ساخت جو ہے اس میں جو طلباء کی تعداد جو ہے وہ گھٹنا شروع ہوگی. پھر وہ کہتے ہیں Weatherby who come in 1840 restored it fortune somewhat. اسی طرح جو ہے ویدربائے آئے، ویدربائے جو 1940 میں ہیڈ ماسٹر بن کے آیا تو اس نے اس کی حالت میں کافی بہتری کی، but its subsequent history never rise to its front rank status. لیکن جو ہے اس کو دوسرے اسکول مگر بعد میں آنے والے دنوں میں اسے کبھی اول جو درجہ حاصل نہ ہو سکا، سیکنڈ رینک پہ ہی یہ رہا ہے. اٹ واز نیدرلیس اے گڈ اسکول آف دا سیکنڈ رینک، لیکن یہ کسی دوسرے درجے کا اسکول تھا اور یہ کسی سے کم نہ تھا. Several notable families supported it. It supplied fair samples of the history-making men of the age, judges, members of parliament, colonial administrator, a few peers and bishop more. ٹھیک ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس کے پڑھنے کے بعد بہت سے معزز خاندان جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہے تھے، اس کی مدد کر رہے تھے، اور وہ مدد کیا تھے، اور وہ جو یہاں سے پڑھ کے گئے اس سپلائز فیئر اس نے بہت زیادہ مہیا کیا، یعنی کہ انہوں نے اسکول کے اندر جو اسٹوڈنٹ تھے انہیں ایک معاشرے کے اندر ایک آنریبل شخص بنایا. ان میں وہ ججز تھے اور پارلیمنٹ کے اراکین تھے، کلونیل یعنی نوآبادیاتی نظام کو بنانے والے اراکین تھے، اور اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ بشپس یعنی کہ وہ پادری وغیرہ جو تھے وہ اس کو سپورٹ کر رہے تھے. ٹھیک ہے، اسکول کو اچھا مزید پروگریس دینے کے لیے یہ تمام جو ہیں لوگ اس کی بہتری کے لیے کام کر رہے تھے. اب کوئسچن اسٹوڈنٹ یہ بھی آ سکتا ہے کہ اسکول کو سپورٹ کس قسم کی فیملیز کر رہی تھی، یا سپورٹنگ کس وجہ سے یہ اسکول جو ہے سیکنڈ رینک کا اسکول تھا، کیونکہ اس وقت نوبل فیملیز جو تھی جو اپر کلاس سے بلونگ کرتی تھی وہ اس کو سپورٹ کر رہی تھی. ان میں کون کون تھے؟ ججز تھے، ممبرس آف دا پارلیمنٹس تھے، کلونیل ایڈمنسٹریٹرز تھے، فیو پیئرس اینڈ دا بشپس وغیرہ جو ہیں وہ اسے وہ کرتے. موسٹلی ہاؤ ایور اٹ ریٹرن آؤٹ، تو اس نے اس کے معاوضے میں انہیں کیا دیا؟ مرچنٹس دیے، تاجر دیے، مینوفیکچرر دیے یعنی صنعت کار دیے، اور پروفیشنل مین دیے اور پیشہ ور لوگ دیے، ود دا گڈ اسپارکلنگ آف دا کنٹری اسکوائرس اینڈ پارسن. تو پارسنس کہتے ہیں پادری دیے، اور ذمہ دار اس نے بہت زیادہ یعنی کہ ان شعبہ سے تعلق رکھنے والے اسٹوڈنٹ اس نے ان کو معاوضے کے طور پر دے ریٹرن کیے، یعنی کہ وہاں پہ آنرس کے ساتھ رسپیکٹلی ایک بچہ جو پڑھتا تو وہ کسی نہ کسی فیلڈ کے اندر رسپیکٹیبل جاب یا پوزیشن حاصل کر لیتا. اٹ واز دا شارٹ آف اسکولس وچ وی when mentioned would sometime make snobbish people confess that the rather thought they had heard it. کہ کچھ لوگ جو اگر اسکول کے بارے میں بات کی جاتی تو کچھ لوگ یہی کہتے کہ ہاں ہم نے ان کے بارے میں سنا ہے.
यानी कि वो ये इस तरह करके बताते थे कि हाँ हमने इस ब्रुकफील्ड स्कूल के बारे में सुना है, बट इट हैड नॉट बीन दिस सॉर्ट ऑफ स्कूल, इट वुड प्रोबेबली नॉट हैव टेकन चिप्स। कि मिस्टर चिप्स जो हैं इसे वो कहते हैं कि मिस्टर चिप्स जो है का जो है ज़िक्र इसमें काबिले मिस्टर चिप्स जो है उनमें काबिले ज़िक्र है कि गालबन जो है, लेकिन ये स्कूल ऐसा ना होता तो गालबन चिप्स वहाँ नज़र ना आता। कि मिस्टर चिप्स की जो एफर्ट है वो हमारे लिए अप्रिशिएटेड है। ऑनरेबल पर्सनैलिटी थी ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल की। फॉर चिप्स इन एन अदर सोशल एंड एकेडमिक सेंस वॉज just are respectable but no more brilliant than a Brookfield itself। तो वो क्या कहते हैं कि जो मिस्टर चिप्स है माशरती और तालीमी लिहाज से इतना ही काबिले एहतराम था जितना कि ब्रुकफील्ड स्कूल था। यानी कि वो उतना ही ऑनरेबल था क्योंकि उसने अपनी जो है 45 ईयर्स सर्व किए थे ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल के लिए। ही हैड टेकन some time to realize this. At the beginning, not that he was boostable or consistent, but he had been in his early 20s and ambitious as most an other young man at such an age। तो वो कहते हैं कि वो कोई ज़्यादा ज़हीन ना था। शुरू में इसे ये समझने में कुछ वक्त लगा। एक्चुअली उनकी डिज़ायर्स क्या थी। अब यहाँ पे वो विश की बात करें कि वो हेड मास्टर्स की पोस्ट के लिए वो ख़ुद को एबल समझते थे, लेकिन टाइम टू टाइम उन्हें रियलाइज़ हुआ कि वो इस काबिल नहीं है, वो जिस पोस्ट पे हैं वो ठीक है। क्यों कि वो समझते थे अब ये मसला नहीं था कि कोई वो शेखियाँ बिगाड़ने वाला था, ये मगरूर था। लेकिन इस साल के बाद चंद साल वो इतना ही बुलंद आज़म रखने वाला था जितना कि वो बहुत से नौजवान इस उम्र में रखते हैं। अब यहाँ पे जो मिस्टर चिप्स की डिज़ायर के बारे में बात करते हैं कि वो बहुत यानी कि उनकी एम्बिशंस क्या थी। ये क्वेश्चन आ सकता है कि मिस्टर चिप्स की क्या एम्बिशन थी कि वो हेड मास्टर्स चाहते थे कि वो ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल में एज आ हेड मास्टर सर्विसेज दें। His dream had been to get a headship. Eventually, at one he rate a senior master in a real first स्कूल, ठीक है, फर्स्ट क्लास स्कूल के अंदर जो है वो एक हेड मास्टर की ड्यूटी। ये इनका एम्बिशन है। इट वाज ओनली ग्रेजुअली आफ्टर रिपीटेड ट्रियल एंड फेयर। उन्होंने कई बार इस चीज़ के लिए कोशिश की लेकिन वो नाकाम हुए। दैट ही रियलाइज, उन्हें बाद में उसको इस चीज़ का एहसास हुआ कि वो इसके काबिल नहीं है और उनके अंदर इतनी क्वालिफ़िकेशन ही नहीं है। हिज डिग्री फॉर्चुनेटली वाज पर्टिकुलर गुड एंड हिज डिसिप्लिन, कि उनकी जो क्वालिफ़िकेशन जो डिग्री थी वो इतनी अच्छी नहीं, तालीमी कारकर्दगी जो है जो डिग्री थी वो इतनी अच्छी नहीं, लेकिन उनका डिसिप्लिन अच्छा था। दो गुड इनफ एंड इम्प्रूविंग, तो वो बहुत उनका जो डिसिप्लिन था वो बहुत इम्प्रूव। wasn't absolutely reliable under all the conditions, जो तमाम हालात में। he had not private means and no family connection of any important सॉरी स्टूडेंट। तो वो कहते हैं कि उनका किसी दूसरी फैमिली से या यानी कि वो किसी एरिस्टोक्रेट या किसी दूसरी फैमिली से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं था। वो सिर्फ अपने सेल्फ डिपेंडेंट थे और वो अपने आप तौर पर ही वो काम कर रहे थे। About 1880, after he had been at Brookfield a decade, 1980 में, ठीक है, ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल में 10 डिकेट्स कहते हैं, 10 ईयर्स, ठीक है। ही हैड बिगन टू रिकग्नाइज दैट द odds were heavily against his being able to better himself by moving as, but that time also the possibility of staying where he was। तो यहाँ पे वो कहते हैं कि मिस्टर चिप्स जो हैं एक 1980 में ब्रुकफील्ड में 10 साल मुकम्मल करने के बाद इसने इस हैसियत को पहचानना शुरू कर दिया कि वो कहीं और जाकर अपने आप को बेहतर पोजीशन पर ले जाने में इसे सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लेकिन इसी दौरान इसके दिमाग में यानी इस बात ने जगह पाने लगी कि वो जहाँ है ठीक है। फिर उसके बाद वो क्या कहते हैं, एट 40 ही वॉज रोटेड सेटल एंड क्वाइट हैप्पी।
تو وہ کہتے ہیں کہ اس سال اس کی عمر میں وہ بروک فیلڈ میں اس نے اپنے آپ کو مضبوط کر لیا، یعنی کہ 40 ایئرس کے اندر 40 سال انہوں نے سروسز دی اور اس نے اپنا وہ اسٹیٹس ایک مقام بنا دیا۔ ایٹ 50 ہی واز دا ڈوزن آف دا اسٹاف۔ تو وہ کہتے ہیں وہ بہت خوش تھا، 50 سال کی عمر میں وہ اسکول اسٹاف کا سینئر رکن تھا۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اب وہ 50 سال کے at 16 under a new and youthful headmaster he was a Brookfield school۔ 60 سال کی عمر میں ایک نوجوان ہیڈ ماسٹر کے موجود ہونے کے باوجود وہ خود the guest of the owner at Old Brookfieldian dinner, the court of appeal in all the matter affecting Brookfield history and traditions۔ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ ہونے کے بروک فیلڈ پبلک اسکول کے سینئر ممبر ہونے کی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ بروک فیلڈ کے پرانے طلباء کی دعوت پر وہ مہمان خصوصی ہوتا اور بروک فیلڈ کی تاریخ اور روایات پر اثر ہونے والے تمام معاملات میں یعنی کہ عدالت اعلیٰ کا جو فرض ادا کرتا تھا، یعنی کہ وہ ایز اے جج وہاں پر ان کو چیف گیسٹ کے طور پر بلایا جاتا تھا۔ کیوں؟ اب یہاں پہ جو ہے ریپیٹیشنز کی بات کریں کہ بروک فیلڈ پبلک اسکول کے اندر ان کا اسٹیٹس کیا تھا، ان کی جو وہ کتنی آنریبل پرسنالٹی تھی، یعنی کہ ایک انسان جو ہے اپنی لائف کے 45 ایئر جو سرو کرتا ہے اور وہ 45 ایئر کے ساتھ جیسے ہی جو نیو جنریشن بھی آتی ہے تو وہ اسی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے وہ ان کو انوائٹ کرتے ہیں، کیونکہ وہ ایک جو ہے ایک اسکول ماسٹرز کے طور پر انہوں نے اس بروک فیلڈ کو سرو کیا اور بہترین جو ہے انہوں نے فیلڈ کے اندر، یعنی کہ انہوں نے کہا تاجر بنائے، پھر مرچنٹ، پارسنس، کوئس وغیرہ جو ہے تاجر بنائے ہیں، انہوں نے ذمہ دار پیدا کیا، پھر پروفیشنل پیشہ ور لوگ بنائے۔ تو یعنی کہ ایک ماسٹر جو ہے ایک سوسائٹی کے اندر، ایک کمیونٹی کے اندر سویلائزڈ پیپل بناتا ہے تو وہ ایک نئی نیشن کو بلڈ کرتا ہے۔ تو یہ ساری کوالٹیز جو ہے مسٹر چپس کے اندر موجود تھی۔ تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں اینڈ ان 1930 when he returned 65 he retired was a present with a check and writing a desk and clock and went across the road to live at Mr. Wickett۔ اور 1913 میں جب وہ 65 سال کی عمر میں ریٹائرڈ ہوا تو اسے ایک چیک، ایک پڑھنے والی میز اور ایک کرسی جو ہے گھڑی کا تحفہ پیش کیا گیا اور وہ مسز وکٹ کے گھر پر رہنے لگا۔ ٹھیک ہے، ہم نے چیپٹر نمبر 1 کے اندر پڑھا تھا کہ جو ہے مسٹر چپس جو ہے اپنی جو ہے لائف جو ہے آفٹر ریٹائرمنٹ اس نے اسپینڈ کیے، تو وہاں پہ رائٹر ہمیں ان کی وہ ڈیلی روٹین کے بارے میں بتا رہے تھے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ ڈیسنٹ کیریئر، ڈیسنٹ کلوز، دیر 3 cheers for old chase, they all shouted and they uproarious and of the turn dinner۔ کہ وہ کہتے ہیں یہ ایک اعلیٰ پیشہ کا اعلیٰ اختتام تھا۔ ڈنر کے آخر پہ سب لوگوں نے چپس کے لیے 3 بار تالیاں بجائیں اور بلند آواز سے خراج تحسین پیش کیا۔ کہ اب یہ کوشچن بنتا ہے کہ جو ہے بروک فیلڈ اسکول وہ نے کس طرح ریٹائرمنٹ کے ٹائم اسے ٹریبیوٹ پیش کیا تھا اور وہ کتنا اپریشیٹ کیا تھا اس کے ورک کو۔ اس کے بعد کہتے ہیں 3 cheers indeed but there was a more to come, unguessed epilogue and encore play to a tragic audience۔ واقعی 3 بار لیکن اور بھی کچھ ہونا تھا۔ چپس نے خلاف توقع افسردہ سامعین کے لیے ایک تقریر کر دی۔ اب یہاں پہ اس چیپٹرز کے اندر جو ہم نے امپورٹنٹ پوائنٹ ڈسکس کیے ہیں، ہم نے سب سے پہلے جو ہے بروک فیلڈ کی بلڈنگ کے بارے میں جانا کہ بروک فیلڈ کی بلڈنگ کیسے تھی۔ پھر اس کے بعد ہم نے جو ہے
सिमिलैरिटीज़ देखी हैं किसकी, मिस्टर चिप्स की और ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल के अंदर कौन सी जो है खसूसियात, कौन सी खूबियाँ जो है मुश्तरका थी। उसके बाद हमने देखा कि स्टेटस क्या था ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल का, और फिर हमने दो दौरे हुकूमत के भी बारे में जाना कि एलिज़ाबेथन एज, विक्टोरियन एज और फिर जॉर्ज वन के दौरे हुकूमत में इस बिल्डिंग को जो है ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल के यानी ब्रुकफील्ड पब्लिक स्कूल का स्टेटस क्या था और फिर उसकी इम्प्रूवमेंट कैसे हुई। फिर उसके बाद उस मिस्टर चिप्स की डिज़ायर क्या थी। ये सारी चीज़ें जो हैं इस चैप्टर के अंदर हमने पढ़ी हैं। आई थिंक स्टूडेंट यू हैव अंडरस्टैंड। सो टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। अल्लाह हाफिज़।